کیا ہے، جس کے اوپر تصاویر ہیں، وہ آرکیالوجی کے حوالے سے بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ ناظرین، اس وقت ڈی آئی جی گلگت بلتستان شعیب جہاں آباد صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جانیں گے کہ یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیسی ہے اور امن و امان کی کیا صورتحال ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں آپ لوگوں کو یہاں پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ گلگت میں، گلگت بلتستان ایک انتہائی پرامن صوبہ آپ اسے بھی کہہ سکتے ہیں، اس کی وجہ یہاں کے لوگوں کی ایک مثالی ول پاور اور اس کے ساتھ ساتھ تمام ایجنسیز، آرمی اور اس سے ریلیٹڈ ایجنسیز اور پولیس کا اس میں مسلسل ایسی ایفرٹس ہیں، اور پھر یہاں پہ جو دونوں مکتبہ فکر کے لوگ ہیں جیسے کہ آپ جانتی ہیں، ان لوگوں کے آپس میں کوآرڈینیشن اور ایک آپس میں مل بیٹھ کر جو یہاں پہ پہلے انوائرمنٹ تھا فرقہ وارانہ فسادات کا اور جھگڑوں کا، جس کی وجہ سے یہاں کی بارے میں ایک منفی تاثر پایا جاتا تھا، وہ الحمدللہ اب تمام حکومت کی کاوشوں سے اور نیچے جتنی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی